میرے ساتھ اور میرے بیٹے کے ساتھ سلوک اچھا نہیں ہے، میں اس کے بارے میں بہت پریشان ہوں، درود کا ورد بھی کرتی ہوں، اس کے باوجود کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ پہلے بہت محبت کرتے تھے، بچوں کو بڑے یعنی پیار سے بلاتے تھے اور محبت کرتے تھے، لیکن اب یہ چیز گھر سے بالکل جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ یہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ یہ ہماری بہن بیٹیاں جو ہیں نا، اپنے گھروں کے سکھ لوگوں میں بیٹھ کر بڑے آتی ہیں۔ پنجابی میں کہتے ہیں مجھے اس کی اردو نہیں آتی نہ انگریزی آتی ہے، شو مارتی ہیں کہ میرا میاں تو انج ہے، اے میرے سے لے کے آیا۔ وہ پھر ہو پڑتی ہے، پنجابی میں کہتے ہیں ہو پڑ جانے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی خوشیوں اور اپنے راز چھپاؤ، ٹھیک ہے؟ تو عموماً زیادہ تر لوگوں کو نظر لگ جاتی ہے، الزام آ جاتا ہے پھوپھی نے جادو کر دیا، ہمسائے نے جادو کر دیا۔ مت بتاؤ اپنی خوشی ہیں، جس نے پوچھا کتنا آسان لفظ ہے، کیسے ہیں جی آپ؟ الحمدللہ۔ اسے آگے تو نہیں کچھ ہوگا، اوکے کہے گا 10,000 آج کتنا کمائے نہیں پیسے، ہیں کیا کرتے؟ پھر ہم لمبی کہانیاں چھیڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، وہ عورت ہے یا مرد ہے۔ عموماً زیادہ تر اس میں میرے حساب سے 80-85% لوگوں کو نظر لگتی ہے، جس کی وجہ سے ان کے کاروبار، ان کے گھروں کے معاملات برباد ہو جاتے ہیں۔